वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल तारीख गवाह है। इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही, जो आपके नॉलेज में इजाफा हो रहा, तो इसे लाइक और शेयर कीजिए ताकि मेरी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलें इस वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah। आइए आज मैं आपको एक ऐसे हुक्मरान की कहानी सुनाता हूँ जो तारीख के रोशन सितारे थे। ये कहानी लोगों के वोटों पर मुंतखब होने वाले हुक्मरान की कहानी नहीं, बल्कि ये उस हुक्मरान की कहानी है जो 22 लाख मुरब्बा मील का मालिक था और मशरिक से मगरिब तक लोग इसके वफादार थे। और तारीख इसको उमर फारूक के नाम से जानती है, क्योंकि ये ऐसे हुक्मरान थे जो तारीख के मोहताज नहीं थे, बल्कि तारीख इनकी मोहताज थी। हज़रत उमर फारूक 571 ईस्वी में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम उमर बिन खत्ताब बिन नफील बिन अब्दुल उज़ा बिन रियाह बिन अब्दुल्ला बिन कुर्त बिन रिज़ा बिन अदी बिन कौब बिन लवी बिन गालिब अल-करशी अल-अदवी था। आपकी वालदा का नाम हंतमा था, जो बिनते हाशिम बिन मुगीरा की बेटी थी। दौर जाहिलियत में हज़रत उमर का घर दामने कौम में था, जिसे आजकल जबल उमर कहा जाता है। हज़रत उमर कुरैश के मुअज़्ज़िज़ अफराद में से थे। जब कुरैश की किसी से लड़ाई होती तो वो आपको अपना सफ़ीर बनाकर भेजते। हज़रत उमर इनके बारे में जिस तरह का भी फैसला करते वो इस पर राज़ी होते। हज़रत उमर तवील कद के इंसान थे। आपका रंग गहरा सुर्ख था। आपके रफ्तार खफीफ थे, मामलात में सख्त और चलने में तेज़ थे। हज़रत उमर एक अच्छे पहलवान भी थे। आपने एक दफ़ा अरबों के मशहूर पहलवान अकाशा को मैदान में पछाड़ दिया और अपनी ताकत का लोहा मनवाया। हज़रत उमर फारूक अपने वालिद खत्ताब के ऊँट चराया करते थे। एक दफ़ा आपके वालिद ने आपको कुछ ऊँट दिए और इन ऊँटों को एक कतार में खड़ा करने के लिए कहा। हज़रत उमर फारूक पहले वाले ऊँट को सीधा करते तो आखिरी ऊँट टेढ़ा हो जाता, और जब आखिरी ऊँट को सीधा करते तो पहला टेढ़ा हो जाता। इनके वालिद खत्ताब ने उन्हें बहुत मारा और कहा, उमर तुझसे ये ऊँट कतार में खड़े नहीं होते तो तुम वसी अरबों की हुकूमत कैसे संभालोगे। लेकिन फिर तारीख गवाह है, जब हज़रत उमर खलीफा बने तो तमाम इंसान मशरिक से मगरिब लाइन में खड़े नजर आते और किसी में हज़रत उमर फारूक की नाफरमानी करने की जुर्रत नहीं थी। हज़रत उमर फारूक ने 26 साल की उम्र में नबूवत के छठे साल इस्लाम कबूल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर ये दुआ फरमाया करते थे, ऐ अल्लाह, उमर बिन खत्ताब या उमर बिन हिशाम में से अपने महबूब तर बंदे के ज़रिए इस्लाम को तक़वियत पहुँचा। लोग दिन ब दिन इस्लाम में दाखिल होने लगे तो हज़रत उमर घर से इस इरादे से निकले कि आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़त्म करके ही आएंगे। उन्होंने अपनी तलवार निकाली और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के इरादे से घर से निकले। अभी वो रास्ते में थे कि नईम बिन अब्दुल्ला से आपकी मुलाकात हुई। इसने कहा, उमर कहाँ का इरादा है? हज़रत उमर ने जवाब दिया, मैं मोहम्मद को कत्ल करने जा रहा हूँ। नईम बिन अब्दुल्ला ने कहा, मोहम्मद को कत्ल करके बनु हाशिम और बनु ज़ोहरा में किस तरह अमन से रह सकोगे? इसने कहा, उमर मैं तुम्हें एक अजीब बात ना बताऊं, तुम्हारा बहनोई और तुम्हारी बहन इस्लाम कबूल कर चुके हैं। ये सुनकर हज़रत उमर को गुस्सा आया और गुस्सा में तेज़ी से कदम उठाते हुए इन दोनों के पास पहुंच गए। इस वक्त खुबैब नामी एक मुहाजिर शख्स इनके पास था। जब खुबैब ने हज़रत उमर की आहट सुनी तो वह घर में छुप गए। आपकी बहन और बहनोई सूरह ताहा की तिलावत कर रहे थे। जब हज़रत उमर ने दरवाज़ा खटखटाया तो आपकी बहन ने दरवाज़ा खोला।
جب حضرت عمر فاروق اندر داخل ہوئے تو پوچھا تم لوگوں نے محمد کا دین قبول کر لیا ہے؟ تو انہوں نے خاموشی اختیار کر لی۔ حضرت عمر نے دوبارہ غصے سے پوچھا تو انہوں نے حضرت عمر کے سامنے کلمہ پڑھ کر اقرار کیا کہ ہم مسلمان ہو گئے ہیں۔ حضرت عمر نے غصے میں آ کر اپنے بہنوئی کو مارنا شروع کر دیا۔ جب حضرت عمر کی بہن نے اپنے خاوند کو بچانے کے لیے آئی تو آپ نے اپنی بہن کو بھی بہت مارا۔ حضرت عمر کی بہن نے دوبارہ کہا میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں۔ تو حضرت عمر کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا تو بہن سے فرمایا جو تم دونوں پڑھ رہے تھے لاؤ مجھے بھی دو تاکہ میں بھی اسے پڑھ سکوں۔ حضرت عمر کی بہن نے کہا تم ناپاک ہو، اسے صرف پاک لوگ ہی ہاتھ لگاتے ہیں، پہلے غسل یا وضو کرو تاکہ تم پاک ہو جاؤ۔ حضرت عمر کھڑے ہوئے اور جا کر وضو کیا۔ پھر حضرت عمر نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا اور سورہ طٰہٰ کی تلاوت کی۔ جب آپ نے الرحمن الرحیم پڑھا تو آپ خوف زدہ ہو گئے اور صحیفہ حضرت عمر کے ہاتھ سے گر گیا۔ پھر اسے دوبارہ پڑھا۔ تمام مخلوق جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے سب اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے اور وہ زبردست حکمت والا ہے۔ حضرت عمر جب بھی اللہ عز و جل کا نام لیتے تو خوف زدہ ہو جاتے، پھر حوصلہ کر کے دوبارہ پڑھنے لگے حتیٰ کہ یہاں تک پہنچ گئے تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اس مال میں سے جس کا اس نے تمہیں جانشین بنایا ہے اس کی راہ میں خرچ کرو۔ پھر تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے اس کی راہ میں خرچ کیا ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ اور تم کو کیا ہوا ہے کہ تم اللہ پر ایمان نہیں لاتے اور رسول تم کو بلا رہا ہے کہ تم اپنے رب پر ایمان لاؤ؟ اگر تم کو باور ہو تو وہ اس پر تم سے عہد بھی لے چکا ہے۔ حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں۔ حضرت عمر نے فرمایا مجھے رسول اللہ کے متعلق بتاؤ۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی اس وقت دار ارقم میں صحابہ کرام کے ساتھ موجود ہیں۔ حضرت عمر وہاں گئے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر سے پوچھا گیا کون ہے؟ اندر سے کسی کی دروازہ کھولنے کی جرأت نہ ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دروازہ کھولنے کے لیے کہا تو فرمایا دروازہ کھول دو کیونکہ اللہ نے اس کے متعلق خیر کا ارادہ فرمایا تو وہ اسے ہدایت سے نوازے گا۔ جب آپ اندر داخل ہوئے تو حضرت حمزہ نے آپ کا گریبان پکڑ لیا اور کہا عمر اگر تم کسی غلط ارادے سے آئے ہو تو یاد رکھنا میری تلوار تمہارا سر قلم کر دے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اسے چھوڑ دو۔ حضرت عمر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بیٹھ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کی قمیض پکڑی اور اسے اپنی طرف کھینچا اور فرمایا ابن خطاب اسلام قبول کر لو، اے اللہ اسے ہدایت نصیب فرما۔ حضرت عمر نے کلمہ پڑھا۔ یہ سن کر تمام مسلمانوں نے نعرہ تکبیر بلند کیا اور مکہ کی تمام وادیاں نعرے سے گونج اٹھی۔ پھر حضرت عمر ابو جہل کے گھر گئے اور اسے اپنے مسلمان ہونے کے بارے میں کہا۔ ابو جہل نے حضرت عمر کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ پورے مکہ میں یہ خبر آگ کی طرح پھیل گئی۔ حضرت عمر کعبہ حتیم میں کھڑے ہو گئے اور اعلانیہ کہنے لگے کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں، اور جو اپنے بچوں کو یتیم اور اپنی بیوی کو بیوہ کرنا چاہتا ہے تو وہ آ کر مجھ سے مقابلہ کرے۔ کفار نے آ کر حضرت عمر کو مارنا شروع کر دیا۔ حضرت عمر بھی انہیں مارتے رہے۔ حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے سے پہلے حالات کچھ ایسے تھے کہ مسلمانوں کو بیت اللہ میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں تھی، لیکن جب حضرت عمر نے اسلام قبول کیا تو مسلمان بے خوف و خطر بیت اللہ میں نماز ادا کرنے لگے۔ حضرت ابو بکر کے بعد حضرت عمر خلیفہ بنے۔ انہوں نے خطبہ دیا اور کہا میری تمہارے ذریعے اور تمہاری میرے ذریعے آزمائش کی گئی ہے۔ اے اللہ میں سخت مزاج ہوں بس تو مجھے نرم کر دے، میں ضعیف ہوں تو مجھے قوی بنا دے، میں بخیل ہوں تو مجھے سخی بنا دے۔ لوگوں مجھے تمہارے معاملات کا ذمہ دار بنایا گیا ہے۔ اللہ عز و جل نے تمہارے معاملات کی ذمہ داری میرے ذمہ لگائی ہے۔ میں اللہ سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس ذمہ داری کو نبھانے اور ادا کرنے میں میری مدد فرمائے اور تمہارے بارے میں مجھے عدل کرنے کی توفیق دے۔ اللہ عز و جل نے مجھے عدل کرنے کا حکم دیا ہے۔ بڑائی اور عظمت صرف اللہ کے لیے ہے۔
اپنی حرمتوں اور عزتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہو۔ میں اپنی امانت کے بارے میں جواب دہ ہوں۔ جو شخص اپنے لوگوں سے عافیت کا معاملہ کرتا ہے تو اللہ اس کے اوپر سے اسے عافیت عطا کرتا ہے۔